أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووطد بالصخور ميدان أرضه. أول الدين معرفة الجبار. الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبطحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما إمامنا الحسن المجتبى وسائر الأئمة الطيبين ولا سيما إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف. صلى على محمد. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصبي حقوقهم وقاتليهم وظالميهم ومنكريهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحسن والحسين إمامان قاما أو قعدا. صلوات. قابل قدر سادات کرام مؤمنین و مؤمنات، آج کی پاکیزہ نشست جو بیاد سبت اکبر حضرت امام حسن مجتبی سلام اللہ علیہ ہے، آج ایگزیکٹ یوم تولد امام دوئم ہے اور ہم سعادت حاصل کر رہے ہیں تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے جشن پڑھنے کی۔ سب سے پہلے میں دعا گو ہوں اللہ کریم امام حسن مجتبی علیہ السلام، ان کے نانا، ان کے بابا، ان کی اماں، ان کے بھائی، ان کے خاندان کے صدقے میں جو ہمارے بھائی بہن، جو مؤمنین مؤمنات اس پاکیزہ جشن میں المہدی سینٹر میں تشریف لا چکے ہیں،
अल्लाह इन सब की बाकी मानदा जिंदगियों में आसानियां पैदा फरमाए। जितने शुरका हैं जश्न के, अल्लाह सबके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। दुआ करता हूँ जो नाज़रीन देख रहे हैं, अल्लाह उनको भी अज्र व जज़ा इनायत फरमाए। आज के हमारे बानी जश्न और बानी इफ्तार जनाब मोहम्मद ज़ुबैर गोंदल और गोंदल फैमिली को अल्लाह बहुत बड़ी जज़ा मरहमत फरमाए। अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमाए, मेरी बाकी मानदा ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए। मौलाना अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी नजफ़ी साहब की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा फरमाए। अगर किसी के ख़ानदान में अलील हैं कुछ, अल्लाह उनको शिफा दे। अल्लाह सैयद साहब के रिज़्क़ माल में इजाफ़ा फरमाए। सैयद असद शाह साहब मदीना वाले तशरीफ़ फरमा है, अल्लाह ताला सैयद असद शाह साहब जाफरी के रिज़्क़ माल में बरकत दे, उनके घर में खैर व बरकत नाजिल करे, उनकी हमशीरा समेत उनके सारे मरहूमीन के दरजात बुलंद हो। अज़ीज़म नौमान यहाँ मौजूद हैं, नौमान सामने बैठे हैं। इनके दादा मोहम्मद ज़ुल्फ़िकार हुसैन इब्ने खुशी मोहम्मद कल दफन हो गए। अल्लाह ताला उनके दर्जात मुताली फरमाए और नौमान के रिज़्क़ व माल में बरकत अता फरमाए। आज से ये मौला अली की किश्ती पर कदम रख रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज के बाद ये सारी ज़िंदगी मौला अली और मौला हुसैन की खिदमत में गुजारेंगे। मैं इनको वेलकम कहता हूँ और इनके लिए तौफ़ीक़ खैर की दुआ करता हूँ। हैदरी मलंग, सना खान मोहम्मद व आले मोहम्मद, नात खान, कसीदा खान, जनाब मास्टर नियाज़ अहमद साहब, अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी दराज फरमाए। इनके लिए दुआ करता हूँ और हाजी सलामत अली के लिए, दोनों भाइयों के लिए, अलमहदी सेंटर के भी बेहतरीन मुआविनीन में और मुझ फ़कीर के भी बेहतरीन मुअय्यदीन में हैं। अल्लाह करीम इन दोनों को लंबी ज़िंदगी दे और जनाब मास्टर साहब के लिए इंशाअल्लाह खाना आबादी का एहतमाम इमाम हसन मुश्तबा के सदक़े में जल्दी हो और हाजी सलामत अली के फ़र्जंदान तीनों को अल्लाह सलामत रखे और हमारी बाजी को भी अल्लाह सेहत दे, इनकी बेगम साहिबा को। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह हाजी सलामत अली के बच्चों को भी सेंटर में ऐसे ही आने की तौफ़ीक दे जैसे आज मोहम्मद ज़ुल्फ़िकार हुसैन का पोता है। मैं दुआ करता हूँ मलिक हसन रज़ा के लिए, अल्लाह ताला इसके और इसकी बेगम के, इसकी अम्मी और इसके पूरे ख़ानदान बहन भाइयों को, इसके बच्चों को अल्लाह सलामत रखे, रिज़्क़ माल में बरकत दे। ज़ुल्फ़िकार अली साहब के लिए मैं दुआ करता हूँ, तशरीफ़ फरमा है, डे 1 से आ रहे हैं माशाल्लाह, यहाँ से ऑल द वे न्यूवर्क एयरपोर्ट के पास जाते हैं, सारी रात जाप करते हैं। अल्लाह ताला इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए और इनकी हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इनके मरहूमीन, मलिक फैमिली के मरहूमीन और हमारे मास्टर नियाज़ साहब और हाजी सलामत अली साहब के मरहूमीन की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। आगा मुख्तार हुसैन जहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं, अल्लाह उनकी खिदमत को कबूल फरमाए। उनके फ़र्जंद आए हुए हैं ना, अली है ना, अली रज़ा हुसैन यहाँ मौजूद हैं। अल्लाह ताला अली रज़ा हुसैन को लायक नेक बनाए और मोहम्मद हसन रज़ा को भी और नूर रज़ा हुसैन को भी आने की तौफ़ीक और इनकी अम्मी को भी आने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। हाजी मोहम्मद अज़ीर चट्ठा साहब चौधरी साहब जो जस्सुकी के हैं, या अल्लाह इनके रिज़्क़ माल में बरकत दे, इनके अहल व अयाल में बरकत दे। सुंदुस और कमल चट्ठा को, इनकी खुशदामन इरशाद बेगम को मुकम्मल शिफाया फरमा, इनकी सालियों को, इनके साले शरीफों को, जितने भी रिश्तेदार हैं, इनके बच्चे हसन को और सारी बच्चियों को या अल्लाह तरक्की अता फरमा। मोहम्मद इकबाल के घर में बरकत, खैर व बरकत नाजिल फरमा, इनके बच्चों को भी आने की तौफ़ीक अता फरमा। और जिन जिन के बच्चे नहीं आ रहे, ख़ास तौर पे नकवी फैमिली के लिए आप ज़रा मिल के आमीन कहें। 55 फैमिलीज़ हैं, 55 लोग हैं, बल्कि 60 लोग हैं, 60 में से कोई भी नहीं आ रहा। सैयद साहब तो खैर मौलाना है, इनकी तो बात अलग है। मैं चाहता हूँ नकवी फैमिली के लोग अल्लाह ताला उनको भी ले आए। और जो हमारे सादात किराम हैं मोहम्मदीपुर मदीना के, कम से कम असद शाह बैठे हुए हैं यहाँ, अल्लाह इनको सलामत रखे। कुछ भी नहीं तो ब्रुकलिन में 25-30 हैं, अल्लाह उन सब को आने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। अली गौर काज़मी जो इन कम्युनिकेशंस को पूरी दुनिया में भेज रहे हैं, अल्लाह इनको जज़ा दे, इनकी अम्मी को, इनकी हमशीरा को ज़िंदा व सलामत रखे, इनके वालिद साहब को, आमिर काज़मी को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए। ये
कौन बैठे हैं ये जो, नहीं वो पीछे जो बैठे, राहील, राहील यहाँ मौजूद हैं। या अल्लाह राहील की हाज़िरी को इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के इस पाकीज़ा जश्न में कबूल फरमा और इनकी पूरी फैमिली पर खैर व बरकत नाजिल फरमा। राहील के मरहूमीन की भी मग़फ़िरत फरमा। कौन रह गए? महद के वो है कि नहीं? आहद, आहद, हाँ आहद जो बच्चा है, या अल्लाह इसको लायक नेक बना और इसके बड़े भाई महद को भी और इसके वालिद अमजद को भी, माजिद को भी आने की तौफीक दे, इसकी अम्मी को भी आने की तौफीक दे। जो ख़वातीन नहीं आ रही डस्ट की वजह से, उन्होंने कहा कि बहुत डस्ट है अलमैदी में, बड़ा पूरे अमेरिका में बल्कि पूरी दुनिया में फैल गया है कि अमेरिका यानी अलमैदी में बहुत डस्ट है। तो मैं उनसे कहूँगा मेरी बहनों बेटियों, मेरी माओ, मेरी अजीज़ों, आओ, कोई डस्ट नहीं है, डस्ट साफ़ हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। औरतों के लिए सेकंड फ्लोर, एक आध दिन अगर कोई हो भी गई है वो मज़दूरों की गलती की वजह से, तो इसका ये मतलब नहीं कि सेंटर से बंदा बाइकाट कर दे। थोड़ा सा मेहरबानी करें, नखरे न करें। इन्हीं डस्टों में से आप होकर आए हैं, मैं भी जहाँ से होकर आया हूँ वहाँ तो जी हाँ झाड़ू ही कोई नहीं देता था। थोड़े से नखरे न करें। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत के जश्न के दिन दुआ करता हूँ कि ये औरतें भी, बच्चे भी नखरे न करें, फैमिलीज़ भी आएँ और इस्तिफ़ादा करें बाकी मानदा दिनों में। अब मैं जश्न शुरू करने लगा हूँ। हाँ मोहम्मद इकबाल, क्या कुछ कहना है? बताइए, कुछ कहना है? अच्छा, पीछे कोई और? हाँ इम्तियाज़, अपने हसन इम्तियाज़ के लिए ख़ास दुआ करता हूँ। इस साल ये बड़ी खिदमत कर रहा है, बल्कि मेरे बेटों से भी ज़्यादा ये खिदमत कर रहा है। अल्लाह इसको लायक नेक बनाए, अल्लाह इसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। और वही दुआ इसके लिए भी करता हूँ जो मास्टर जी के लिए की है। अल्लाह ताला इन दोनों की दुआ को कबूल फरमाए। हमारे रेहान आ गए, रेहान जाफरी को भी अल्लाह लायक नेक बनाए माशाल्लाह। और इनके वालिद को, इनकी वालदा को, मेराज भाई को, इनके तमाम रिश्तेदारों को, जाफरी फैमिली को, रिजवी फैमिली को, सबको अल्लाह ताला सलामत रखे। जाफरी फैमिली को जो नहीं आ रहे उन्हें अल्लाह आने की तौफीक दे। हमारे बहुत ही मुखलिस मोमिन और ज़बरदस्त ऑर्गेनाइज़र खलीफा नफीसुल हसन माशाल्लाह जो खामोश खिदमत गुजार हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के सदक़े में अल्लाह इनको लंबी उम्र दे, इनकी पूरी फैमिली को सेहत व सलामती, खैर बरकत, इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। ज़ुबैर गोंदल के वालिद वालदा को अल्लाह जन्नत में जगह दे और उनकी बेगम को भी, उनके बच्चों को भी सेंटर में हमसाए होकर नहीं आ रहे, आने की अल्लाह तौफीक दे। दुआ से ही आ सकते हैं, वैसे तो ज़ोर कोई नहीं, बस जी दुआ ही करेंगे, इंशाअल्लाह कबूल होगी अल्लाह के हुक्म से। आइए आप जश्न शुरू करते हैं। मादरत भी चाहते हैं कि मास्टर जी लेट हो गए, हम चाहते थे मैं थोड़ा सा टाइम बचाऊंगा, मास्टर जी बेशक मेरे बाद पढ़ लें, कोई बात नहीं। आइए ज़रा हम जश्न थोड़ा सा शुरू करते हैं। शुरू करें जनाब हाजी साहब, इजाज़त है? अरे इंतज़ामिया है ना, इनसे पूछना बहुत ज़रूरी है ना, अली भाई से, इनसे तो नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हैदरी, हैदरी। मैं जनाब ज़ाकिर अहल बैत अज़हर मेहदी ज़हरी साहब के लिए ख़ास दुआ करता हूँ। वो जब तशरीफ़ नहीं ला सकते बाकायदा देखते हैं, अल्लाह ताला उनको आवाज़ का जो आर्ज़ा है शिफा अता फरमाए, उनके मरहूमीन की मग़फ़िरत हो। खाबरी साहब भी माशाल्लाह देखते हैं, अल्लाह ताला उनको भी सेहत दे, उनके घर में खैर बरकत हो और खाबर साहब को ख़ास तौर पे ज़्यादा आने की तौफ़ीक अता फरमाए और उनके बच्चों को भी आने की तौफ़ीक दे। आइए अब हम शुरू कर रहे हैं इस वक्त। वैसे तो मैंने तैयार जो की थी आज बहुत लंबी तैयारी कर ली है, मगर नहीं पता कि कितना पढ़ सकता हूँ। 50 फजीलतें हैं मेरे पास आज इमाम हसन मुज्तबा की, 50 फजीलतें, मगर देखता हूँ उनमें से जितनी आ सकती देखता हूँ। आइए एक एक करके गिनते हैं। पहली फजीलत जाबिर जानते हैं ना, जो वो जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी, जी हाँ बिल्कुल, पहले ज़वार, माशाल्लाह शाहजी जिंदाबाद। अल्लाह ताला आप सबको ज़वार बनाए। ये जो पहले ज़ाहिर हुसैन हैं और बचपन के दोस्त भी हैं, ये थे तो साहबी रसूल, मगर इनकी जो एज थी वो इमाम हुसैन की एज से ज़्यादा बड़ी नहीं थी, क्योंकि असहाब रसूल में कोई ज़रूरी नहीं है कि जिनके 32 दांत टूटे हुए हों वही साहबी हो सकता है। बहुत जवान भी साहबी थे,
بچے بھی صحابی تھے. تو یہ صحابی تھے جیسے خود رجل فقیہ حبیب ابن مظاہر اصحاب رسول میں سے بھی ہیں، مگر امام حسین کے ساتھ ان کی ایج میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. یہ ذرا غلط فہمی بھی دور ہو جائے. جابر کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا، جابر کو شیعہ اور سنی سب مانتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ من احبہ، جو محبت رکھتا ہے کہ قیامت کے دن اس کو سرور ملے اور دیدار سرداران جوانان بہشت ملے، اسے چاہیے کہ وہ میرے نواسے حسن کو دیکھے. نعرہ حیدری. فَلْيَنْظُرْ إِلَى الْحَسَنِ، حسن کے چہرے کو جو دیکھے گا اللہ اسے قیامت کا سرور دے گا اور اللہ اسے محشر کا زائر حسن و حسین بنائے گا. یہ پہلی فضیلت. دوسری فضیلت، ایک صحابی ہیں براء، وہ کہتے ہیں حضور نے فرمایا کہ جب امام حسن ابن علی سلام اللہ علیہما دوش پیغمبر پر سوار تھے، اس وقت حضور مسکراتے جاتے تھے اور ایسا خوش میں نے حضور کو نہیں دیکھا جتنا ان شہزادوں کو کندھوں پہ سوار کر کے خوش ہوتے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا جو امام حسن کا جشن منائے گا حضور پاک خوش ہوں گے، کیونکہ حضور حسن کی خوشی میں خوش ہوتے ہیں، حسین کی خوشی میں خوش ہوتے ہیں. نعرہ صلوات. کیا فرمایا؟ اس دن کچھ فرما بھی رہے تھے. فرمایا انی احبہ، سبحان اللہ، انی احبہ. نواسا سوار ہے دوش پہ، برا سامنے سے آ رہے ہیں. برا سے کہتے ہیں، بعض نے برا بھی پڑھا ہے، زیادہ تر برا. برا صحابی کو کہتے ہیں، یہ بزرگ ہیں، کہتے ہیں برا انی احبہ، میں اس سے محبت کرتا ہوں. مسرور تھے نا سرکار، میں اس سے محبت کرتا ہوں. اگلا جملہ عجیب ہے، وَأُحِبُّ مَنْ أَحَبَّهُ، اور اس سے بھی محبت کرتا ہوں جو اس سے محبت کرتا ہے. اللہ اکبر. نعرہ حیدری. سبحان اللہ. یہ دوسری فضیلت. تیسری وہ ہمارے اپنے ہیں بڑی، ابو ہریرہ صاحب، وہ بھی بزرگ ہیں، یمنی ہیں، یمن کے ہیں. ہم تو اتحاد کے قائل ہیں، شاہ جی شیعہ سنی اتحاد کے قائل ہیں. ہم اصحاب کی بھی عزت کرتے ہیں، اہل بیت کی بھی عزت کرتے ہیں، ہر ایک کو جو درجہ ہے نا وہ دیتے ہیں. اب یہ ماسٹر جی ہیں، ان کو میں شاگرد جی کہوں تو ان کی بے عزتی ہے. حسن رضا کو میں ماسٹر جی کہہ دوں، ماسٹر جی، تو یہ بھی اس کی بے عزتی ہے، اس لیے کہ وہ ماسٹر جی نہیں ہے، یہ شاگرد جی نہیں ہے. ہم اصحاب کو اصحاب کے لیول پہ رکھتے ہیں اور اہل بیت کو ان کے درجے اور مقام پہ رکھتے ہیں. نعرہ صلوات. ان کے دوست تھے ماسٹر جی کے، بڑے علامہ تھے، بڑے مولانا تھے، آپ بھی جانتے ہیں، علامہ نسیم عباس رضوی. یاد ہے آپ کو علامہ نسیم عباس رضوی؟ سب سے پہلے یہ نکتہ میں نے ان بزرگوار سید سے سنا تھا، باقی تو دنیا پڑھتی ہے، اور یہ اصل میں نکتہ تھا ان کے استاد بزرگوار قبلہ علامہ اظہر حسن زیدی صاحب کا. آپ کو ایک لطیفہ بھی سنا دیں کیونکہ جشن ہے. یہ جو ایک لڑکا ہے نا جو فیلاڈلفیا سے آتا ہے، یہ کبھی کبھی یہاں بھولا سا ہے، سمجھ گئے نا؟ ہاں، وہ ایک دن آیا اور اس نے مجھے کہا کہ مولانا ایک بات پوچھنی ہے آپ سے. میں نے کہا پوچھئے. کہ اظہر زیدی آئیں گے؟ میں نے کہا ہاں آئیں گے. اظہر زیدی صاحب آ گئے، وہاں بیٹھ گئے جہاں پر علی بھائی بیٹھے. تو بعد میں کہتا ہے کہ اللہ کے رنگ ہے، میں نے تو ان کو بوڑھا دیکھا تھا اپنے گاؤں میں، جوان ہو گئے الحمدللہ.
وہ اظہر زیدی وہ سمجھ رہا ہے کہ وہی جو علامہ جو تھے. جی آج ان کے نواسے کی بھی کال آئی ہے, تو آج انہوں نے بڑی اچھی بات بھی بتائی, بڑی مجھے خوشی بھی ہوئی. کبھی کبھی اس طرح کی کوئی بات ہو تو انسان کو تھوڑی سی خوشی بھی ہوتی. کہتے ہیں میری امی 2 سال پہلے فوت ہوئیں, علامہ اظہر حسن زیدی کی بیٹی 2 سال پہلے امریکہ میں ہوتی تھی, وہ فوت ہوئیں. اور وہ نواسا کہتا ہے, مجھے تو خیر نام بھی نہیں پتہ ان کا نام کیا ہے, فضا یا فضا ہے کوئی, فضا ٹریول, فضا ٹریول کا وہ مالک, فضا ٹریول کا وہ مالک ہے, آپ شاید جانتے ہوں گے, آپ کے تو لاہور کے ہیں. وہ کہہ رہے تھے میری امی ہمیشہ جب تک علیل تھیں اور زندہ تھیں تو کہتی تھی مولانا سخاوت کی مجلس لگاؤ, ان کی مجلس سے تمہارے نانا کی مجھے خوشبو آتی. اور حقیقت یہ ہے کہ میں قبلہ جو تھے ان کی دعا بھی تھی مجھے, انہوں نے مجھے دعا دی تھی. ان کی وہ کان سنگین ہو گئے تھے, یاد ہوگا پتہ نہیں آپ, کان وہ سنتے نہیں تھے, تو چیچا وطنی آئے تھے. تو میں چیچا وطنی میں پہلے پڑھ رہا تھا, میں ذرا اسی زمانے سے, اب تو خیر میں کافی عمر ہو گئی ہے, تو یہ تو بات میں کر رہا ہوں آپ سے مطلب 40 سے بھی زیادہ سال ہو گئے ہیں, ہاں 42 سال پرانی بات کر رہا ہوں, 43 سال بلکہ. تو میں اچھل کود کے بہت جوش میں, ابھی بھی ہوں جوش والا, تو اس وقت بہت ہی جوش میں پڑھتا تھا, کھڑے ہو کے پڑھتا تھا. میں ٹوپی پہنتا تھا, یہ کراکلی ہوتی ہے نا علاماؤں والی, اس وقت میں علامہ تھا, اس کے بعد پھر مولانا بنا ہوں, نیچے آیا ہوں. جی تو شرلما پڑھتا تھا شاہ جی, شرلما پڑھا. تو ان قبلہ نے چاروں نے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, درجات بلند ہو, بڑے عظیم عالم تھے. جب میں پڑھ کے نیچے بیٹھا تو وہ انہوں نے پوچھا کہ مجھے تو کچھ سمجھ سنائی نہیں دیتا, وہ بیٹا کہاں ہے جو اچھل کود کے پڑھ رہا تھا. یہی ان کا انداز ایسا ہی تھا, اچھل کود کے. تو انہوں نے کہا, میں سامنے بیٹھا تھا, تو انہوں نے کہا بیٹا کھڑے ہو جاؤ. تو مجھے تھاپڑا مارا, تھاپڑا مار کے کہتے ہیں کہ مجھے پتہ تو نہیں تو نے کیا پڑھا ہے, تیری اچھل کود بتاتی ہے ایک زمانے میں تو خطیب بن جائے گا. ان قبلہ کی دعا تھی ان بزرگوں کی. خیر تو بہت بات دور نہ چلی جائے, ماسٹر جی یہ ہو گئے آپ کی خدمات عاریہ میں 2, اور تیسرا شروع ہے. حضرت ابو ہریرہ صاحب فرماتے ہیں کہ ایک روز میں نے دیکھا کہ حضور تشریف فرما ہے اور حسن کو سینے سے یوں چپکایا ہوا ہے, جیسے آپ نہیں کہتے اہل پنجاب گھٹ لے, اس طرح, ہاں اس طرح چپکایا ہوا ہے سینے کے ساتھ, پیار, ہاں پیار کر رہے ہیں. ابو ہریرہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ چسپانید, فارسی میں کہتے ہیں چسپانید, یعنی چپکایا ہوا, چمٹایا ہوا, چپکایا بھی کہتے ہیں, یہ جو لکھنؤ والے وہ چپکایا کہیں گے, یا چمٹایا ہوا, بالکل ٹھیک, یوں بالکل لیا ہوا ہے, یوں گریب کیا ہوا ہے. اور فرما رہے ہیں, میں سن رہا ہوں, خدایا کہ انی احب من احبہ, میں اس سے محبت کرتا ہوں جو اس سے محبت کرتا ہے. اسے تو میں دوست رکھتا ہی ہوں, انی احبہ و احب من احبہ, میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں اور جو اس سے محبت کرتا ہے میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں. تو اب آپ دیکھیں, آج آپ محبوب ہو گئے سرٹیفائیڈ طور پر حبیب خدا کے. دیکھیں جشن میں آنے کا فائدہ ہوا شاہ جی, نہیں ہوا؟ جشن میں جو آپ آئے ہیں آج آپ محبوب بن گئے, اللہ کا محبوب محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ کے محبوب حسن مجتبیٰ, اور آج محمد مصطفیٰ کے حب حسن کی وجہ سے محبوب آپ تمام. کیا درجہ مل گیا آپ کو, کیا مقام مل گیا؟ تو کہ آمدی در جشن تولد امام حسن, امروز تو محبوب رسول خدا شدی, چون رسول خدا می فرمود من حسن را دوست دارم و اون کس را هم دوست دارم که حسن را دوست دارم. فهمیدی؟ این امروز چون جشن تولد امام حسن مجتبی است. اور یہ ابو ہریرہ صاحب فرماتے ہیں کہ آدھے حسن شکم مطہر کے درمیان سے لے کر اور سر تک, آدھے حسن
وہ फरमाते हैं आधे हसन शबीह पैगंबर थे, और आपको पता है कि आधे हुसैन भी शबीह पैगंबर थे। दोनों भाई मिलके शबीह पैगंबर बन जाते थे। ये जैदी साहब का जुमला था कि शबाहत तो ये 2 बच्चे ले गए, तुम क्या करते रहे। सारी शबाहत तो इनको मिल गई 100%। अब आ जाइए जनाब, गिनते आना है मास्टर जी, आप तो मास्टर हैं ना, हिसाब के भी हैं। नंबर 4, हानी ने कहा, एक सहाबी हैं हानी, पता है आपको, जानते हैं, बूढ़े हैं वो भी, हानी बिन उर्वा, जिनको ये सहाबी रसूल है, जिनको 100 कोड़े मार दिया था मलऊन उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने, और हर कोड़े पर वो इमाम अली का भी नाम लेते, इमाम हुसैन का भी नाम लेते। यूं होना चाहिए इंसान को। इधर तो अभी 4 या 5 लित्तर पड़े हैं, वो छितरौल हुई है, तो उसने कहा मेरे बाप की तौबा, मेरे बाप की तौबा, जो कभी हम हुजूर का नारा ही लगाएं। तो हम हैं कि सदियों से पिट रहे हैं, मगर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह हमने सरेंडर नहीं किया, तभी तो लोग हमारा मजहब इख्तियार करते। नंबर 4, मौला कायनात ने फरमाया हसन असीना मुबारक तासर शबीह पैगंबर थे। वही सीना और शिकम मुबारक कभी ऐसे मुतरादिफ अल्फाज कहे जाते हैं कि जिसमें यह हो कि जो जाहिर किया जाता है उमूमन वहाँ से मुशाबे थे। मकसद ये था कि हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम मुशाबे पैगंबर थे ऊपर वाले बदन से। हज़रत अली की एक और हदीस मुबारक है 5वीं, कि हसन का चेहरा, और वही दोबारा बात वही आ गई, हसन का चेहरा मुशाबे पैगंबर था, और हसन के नीम शिकम से लेकर ऊपर के सारे फीचर हूबहू नबी वाले थे। नारे सलवात। हारिस कहते हैं, मौला कायनात से नकल करते हैं, हारिस सहाबी रसूल भी हैं, सहाबी इमाम भी हैं। वो कहते हैं कि मैं एक रोज़, हज़रत अली ने फरमाया कि पैगंबर एक रोज़ हमारे घर आए और मुझसे आके पूछा, हमसे आके पूछा छोटा बच्चा कहाँ है, यानी इमाम हसन मुज्तबा कहाँ है। तो हमने कहा कि यहाँ है। इसी दौरान इमाम हसन बाहर आ गए, ज़ाहिर कमरे में थे तो बाहर आ गए जब सुना, और रसूल की तरफ तशरीफ ले गए इस हाल में कि कोई गुलूबंद भी आपने बांधा हुआ था, गुलूबंद जिसमें से खुशबू भी आती थी, गर्दन में उन्होंने पहना हुआ था। तो हजरत ने अपने हाथ यूं दराज किए और अपने नवासे को यूं लिपटा लिया और ये जुमला कहा, सुभान अल्लाह, क्या फजीलत है इमाम हसन की। ये तो अशरा होता तो मैं पढ़ता। क्या जुमला है, बेअबी अंत व उम्मी, ऐ हसन मुझ रसूल के माँ बाप तुझ पे कुर्बान हो जाए। मकाम देखें इमाम हसन का। कोई जुमला ले आए कि किसी साहबी के बारे में कहा हो कि मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। उम्मत के माँ बाप हुजूर पे कुर्बान होते हैं, हुजूर के माँ बाप हसन पे कुर्बान हो रहे हैं। दर्जा देखें इमाम हसन मुज्तबा। पैगंबर अकरम गुफ्त पिदर व मादर मन फिदाए तू बाशद, ऐ हसन मुज्तबा। सुभान अल्लाह। ये मेरी किताब है, किताब मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तैयार की है, 786 सफ़े की, इमाम हसन मुज्तबा पर। ये मैंने सब लिखे हैं उसमें। ये तो थोड़े आज लाया हूँ, है तो ज़्यादा। मैंने तो आपकी दुआ से सैकड़ों फ़ज़ाइल लिखे हैं इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के। अल्लाह ताला करे कि कुछ मोमिनीन आए आगे और किताब छपवाएं, किताबें छपवाएं,
تو ان کو پتہ چلے ایسے بھی فضائل ہیں کہ جو ابھی تک بیان بھی نہیں ہوئے، ہمارے ممبروں سے یہ ساری چیزیں بیان نہیں ہوئی۔ ایک صاحب ہیں یعلی ابن مرہ، یہ پیغمبر کے صحابی ہیں، ساتویں فضیلت عرض کر رہا ہوں، بس ہو سکتا ہے آج 10 سے آگے نہ جا سکوں۔ ہم پیغمبر کے ہمراہ تھے، کہیں ہمیں دعوت تھی حضور کے ہمراہ کھانے کی، جیسے ہماری بھی بھائی بہنوں کو دعوت ہو جائے، اللہ کا گھر چھوڑ دیں گے دعوت کی خاطر۔ جی ہاں، ان کی میں بات مانوں تو میں تو مسجد ہی بند کر دوں 30 دن، تاکہ یہ باہر ریسٹورنٹوں پہ کھانے کھائیں، مگر اللہ کا گھر تو کھولنا ہے، اللہ ہدایت فرمائے۔ ہمیں دعوت تھی، جا رہے تھے کھانے پر، راستے میں پہنچے تو دیکھا کہ امام حسن مجتبی بچے ہیں، امام حسن مجتبی وہاں تشریف فرمائے بچپن میں۔ حضور ہم سب اصحاب کو چھوڑ کر، حضور کی یہ عادت تھی، وہ تیز نہیں چلتے تھے، یہ یاد رکھ لیجئے گا، حضور کی سیرت تھی، وہ تیز نہیں چلتے تھے، وجاہت سے چلتے تھے، تیز نہیں چلتے تھے۔ وہ صحابی کہتا ہے یعلی ابن مرہ، حضور تیز چل کے امام حسن کے پاس چلے گئے، ہم سب کو چھوڑ دیا اور جا کے وہاں امام حسن مجتبی جو بچے تھے ان کو جا کے ملے، اور سبحان اللہ، کان الرسول یضحکہ، یہ جملہ ایسا ہے کہ آج کا جشن اسی جملے پہ ہی ختم کر دوں تو انشاءاللہ امام حسن سے نیاز مل جائے گی۔ آج کان الرسول کان یضحکہ، سبحان اللہ، حضور تو خود ہنستے نہیں تھے کبھی، پتہ ہے نا آپ، حضور ہنستے نہیں تھے، حضور مسکراتے تھے، ہنستے نہیں تھے۔ ٹھٹھا مذاق والا جو ہنسی ہوتی ہے، یہ حضور کیا ائمہ کیا نہیں ہوتی ہے۔ تو حضور نہ فقط خود ہنسے، یعلی بن مرہ کہتا ہے حضور ہنستے بھی جاتے تھے، امام حسن کو ہنساتے بھی جاتے تھے۔ ماشاء جی، ختم ہو گئی بات۔ فضیلتیں دیکھیں امام حسن کی، اور یہ کہیں اور کوئی پڑھے تو میں ضامن ہوں، اب کے بعد پڑھے تو پڑھے، اس سے پہلے نہیں کسی نے یہ پڑھی، الحمدللہ۔ میں پڑھ لوں گا تو پھر بے شک پڑھتے رہے، یہ عزت اللہ نے مجھے دی ہے ریسرچ ورک کی، الحمدللہ۔ وہ خود بھی ہنس رہے تھے اور ہنسے ہیں حضور، مولا علی کی ولایت پہ ہنسے، امام حسین کے سامنے ہنسے، بی بی پاک کے سامنے ہنسے، کبھی جبریل کے سامنے ہنسے، امت کے سامنے کبھی نہیں ہنسے، ہمیشہ مسکراتے تھے۔ تو خود بھی ہنس رہے تھے اور اپنے نواسے کو بھی ہنسا رہے تھے۔ یہ حضور کا طریقہ تھا، ہمیں چھوڑ دیا، وہاں چلے گئے اور اپنے ہاتھوں کو یوں پھیلا لیا، اپنے ہاتھوں کو یوں پھیلا لیا۔ امام حسن، سبحان اللہ، قربان جاؤں میں آپ کے فضائل پر۔ امام حسن کیونکہ بچے تھے نا، تو جلدی تیز آگے چلنے لگے کہ حضور ان کو نہ پکڑے۔ سبحان اللہ، کبھی دائیں جاتے حسن کو پکڑنے کے لیے، کبھی بائیں جاتے، کبھی سامنے جاتے، کبھی پیچھے جاتے۔ تم نے سمجھا نہیں ہے، فاطمہ کے بیٹوں کی یہ ناز برداریاں بھی شریعت ہے۔ بس جی، سبحان اللہ۔ پکڑ لیا، بغل میں ایک ہاتھ رکھا، ایک دوسرے کندھے پہ رکھا، پکڑ لیا اور فرمایا، اصل فضیلت تو یہ تو بیک گراؤنڈ ہے، ساری رپورٹنگ جیسی ہوتی ہے نا۔ کہا یہ حسن منی وانا منہ،
حسن مجھ سے ہے، میں حسن سے ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور احب اللہ، سبحان اللہ۔ اب تک تو نبی کی بات تھی کہ میں دوست رکھتا ہوں، جو حسن کو دوست رکھتا ہے، اب بات اونچی چلی گئی۔ احب اللہ من احب الحسن، احب اللہ من احبہ، دوسری روایت میں کہا ہمیں کہ جو حسن سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ آپ صرف حضور کے محبوب نہیں بن رہے، اللہ کے بھی محبوب بن گئے ہیں حسن کی محبت کی وجہ سے۔ نعرہ حیدری، سبحان اللہ قبلہ، ماشاءاللہ۔ بس دامن وقت کوتا ہو گیا، اس سے آگے میں آج کی حد تک نہیں جاؤں گا۔ 7 یاد رکھنا، پھر زندگی ہے تو انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ 7 فضیلتیں آج امام حسن مجتبی سلام اللہ علیہ کی میں نے آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کر دی۔ اب میں 4 منٹ ہیں وہ میں ماسٹر جی کو دیتا ہوں کہ یہ پڑھیں، آپ کے لیے میں روک رہا ہوں۔ بسم اللہ، آ جائیں، یہیں آ جائیں، یہیں آ جائیں۔ بس یہ اس کو بند نہ کرنا، ٹی وی کو، کیمرہ چینج کر۔ صلوات پڑھیے۔ مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر، اے امام زمن تیری کیا بات ہے۔ مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدن، مصطفیٰ کے بدن تیری کیا بات ہے۔ تیری مادر سی مادر کسی کی نہیں، تیرے نانا سا نانا کسی کا نہیں۔ نعرہ حیدری، ہاتھ اٹھا کے نعرہ لگائیں، نعرہ حیدری، یا علی یا علی۔ تیری مادر سی مادر کسی کی نہیں، تیرے نانا سا نانا کسی کا نہیں، تیرے بھائی سا بھائی کسی کا نہیں، تیرے بابا سا بابا کسی کا نہیں۔ امن عالم کا تجھ کو پیغمبر کہیں، میرے مولا حسن تیری کیا بات ہے۔ تیری تخلیق مخلوق سے ہے جدا، تو طہارت کی جھولی میں نازل ہوا۔ گلشن فاطمہ تجھے دیکھ کر حور و غلما اور قدسیوں نے کہا، باغ زہرا میں تجھ سے بہار آ گئی، اے بہار چمن تیری کیا بات ہے۔ مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدن، مصطفیٰ کے بدن تیری کیا